السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم سے ایک ہی قسم کے کھانے پر ہرگز صبر نہ ہو سکے گا اس لیے اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں زمین کی پیداوار ساگ ککڑی گیہوں مسور اور پیاز دے. آپ نے فرمایا بہتر چیز کے بدلے ادنا چیز کیوں طلب کرتے ہو؟ اچھا تو تم شہر میں جاؤ وہاں تمہاری چاہت کی یہ سب چیزیں ملیں گی اور ان پر ذلت اور مسکینی ڈال دی گئی اور اللہ کا غضب لے کر وہ لوٹے. یہ اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ کفر کرتے تھے اور نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 61 ہے. ناظرین کرام اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 61 کی تلاوت اور ترجمہ آپ نے سنا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ بنو اسرائیل اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو واقعہ پیش آیا اس کا ذکر کر رہا ہے کہ کس طرح اللہ نے انہیں کھانے پکانے وغیرہ سے آزاد کر دیا تھا. جب کھانے کا وقت ہوتا تو آسمان سے من اور سلوہ اترتا تھا اس کو کھاتے تھے لیکن ان کی ناصبری اور جلد بازی اور ناشکری یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ ایک ہی کھانا ہم روز کھائیں گے. آپ رب سے دعا کیجئے کہ ہمارے لیے ساگ ککڑی گیہوں مسور اور پیاز یہ سب چیزیں لے کر کے آئے. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اتستبدلون الذی هو ادنی بالذی هو خیر کہ تم اعلیٰ بہترین چیز کے بدلے معمولی چیز مانگ رہے ہو. یہ سوال نہیں تھا, استفہام انکاری تھا کہ کتنا غلط مطالبہ اور ڈیمانڈ تمہارا ہے کہ تم کو اللہ ایک اعلیٰ چیز دے رہا ہے, اعلیٰ کوالٹی کی. کھانے کا دسترخوان بچھ گیا, کھانا کھائے دسترخوان اٹھ گیا. نہ تمہیں کھیتی کرنا ہے, نہ پیاز کاٹنا ہے, نہ کھانا پکانا ہے, نہ لکڑی جمع کرنا ہے, اور تم خود ہی جو ہے طلب کر رہے ہو معمولی چیزوں کو. ایسا ہے کہ اگر تم یہی چاہتے ہو اے بیتو مصرا چلو تم شہر میں چلے جاؤ. مصر سے مراد یہ موجودہ ملک مصر نہیں ہے, حالانکہ یہ واقعہ میدان تیہ کا ہے اور مصر شہر وہاں قریب تھا, لیکن یہ موجودہ شہر مصر نہیں مراد ہے. مصر شہر کو کہتے ہیں, کسی بڑے شہر کو مصر کہا جاتا ہے. تو کہا جاؤ کسی شہر میں اتر جاؤ اور وہاں تمہاری یہ ضرورت کی چیزیں مل جائیں گی. فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ تم جو مانگ رہے ہو نا, جو ڈیمانڈ کر رہے ہو, جلد بازی کر رہے ہو, صبر نہیں کر رہے ہو, یہ وہاں مل جائے گی. لیکن یہ جلد بازی, یہ ڈیمانڈ ناشکری کے طور پر تھی. اتنا عظیم اعزاز اور انعام اللہ نے دیا اور اس کو ٹھکرا دیا تو پھر ان کے اوپر مسکینی ذلت یہ چیزیں ان پر مسلط کر دی گئیں. اور مسکینی اور ذلت کیا ہے؟ پہلے انسان کا دل بے چین ہوتا ہے. جب کوئی آدمی ذلیل ہوتا ہے نا تو ذلیل آدمی کے چہرے پہ ذلیل نہیں لکھا رہے گا, اندر سے اس کا دل پریشان ہوگا. اس پریشانی کا اثر چہرے پر آئے گا اور اس کے بعد پھر جب ذلیل ہے چہرے پہ اثر ہے تو اس کے اندر خوف, وحشت, بے چینی یہ سب چیزیں پائی جائیں گی. اسی لیے یہود کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ سب سے بزدل اور ڈرپوک قوم ہے. آج دنیا میں یہودی
अपने आप को बहुत बहादुर समझते हैं ना, लेकिन कभी फिलिस्तीन वगैरह की जब जंग होती है, देखिए सूरत हाल को कि फिलिस्तीनी एक पत्थर लिए रहता है और यहूदी दबक जाता है, छुप जाता है, जबकि तोप, टैंक, फायर प्रूफ जैकेट वगैरह सब पहने रहते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि ला युकातिलूनकुम जमीआ इल्ला फी कुरम मुहस्सनतिन औ मिन वराए जुदुर। इनके अंदर हिम्मत नहीं कि तुमसे मैदान में आकर जंग कर ले, बिल्कुल सेफ बस्तियों में, बॉर्डर के अंदर दीवार से छुप करके ये जंग करने का इनका तरीका है, लेकिन खुल करके मैदान में जंग नहीं करेंगे। ये डरते हैं, खौफ खाते हैं, और इनको आप समझते हैं कि एक हैं, मिले हुए हैं, इनके दिल बिखरे हुए हैं। यहूदी कभी आपस में ही मुत्तफिक नहीं हो सकते, तो यहूद की एक सिफत अल्लाह ने बयान की और कहा बनू इसराइल से कि जाओ अब मिस्र में खेती बाड़ी करो और ये चीज़ें तुम्हें मिलेंगी। और फिर जब लौटे वो शहर के अंदर तो अल्लाह का गज़ब लेकर के लौटे, क्योंकि अल्लाह की आयतों का, अल्लाह की नेमतों का उन्होंने इनकार किया, कुफ्र किया। इस आयत से जो चंद मसाइल साबित होते हैं, पहला मसला बनू इसराइल की बेवकूफ़ी या नादानी कि उन्होंने अल्लाह की वो नेमत जो आसमान से बतौर ग़िज़ा नाश्ता खाना पानी के तौर पर नाजिल किया, उनके एजाज़ और इकराम के तौर पर नवाजा, उसका उन्होंने इनकार कर दिया और उसे ठुकरा दिया और कहा कि लन नस्बिर अला ताअमिन वाहिद, हम हमेशा एक ही खाना नहीं खाएंगे। तो ये उनकी नादानी, नासमझी, नेमत की नाशुक्री, नाकदरी का इसमें ज़िक्र है। दूसरा मसला जो इस आयत से साबित होता, अकीदे का मसला, पहले मसले में बनू इसराइल की नादानी बेवकूफ़ी, दूसरे मसले में मुस्तजाबुद दावात शख्स की दुआओं का वसीला लेना जायज़ है। जैसे शरीयत के अंदर ये हुक्म वाज़े मौजूद है कि बंदा जब दुआ करे तो अल्लाह के अस्माए हुस्ना का वसीला या वास्ता ले सकता है। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, ये जायज़ वसीले की एक शक्ल है। जायज़ वसीले की दूसरी शक्ल ये है कि बंदा अपने आमाले सालिहा का वसीला तलब करे। किसी मुसीबत में फंस जाए, जैसे वो तीन गार वालों के वाक़े में है, कि अपनी किसी नेकी को याद करके उस नेकी के वसीले से अल्लाह से दुआ करे। अल्लाह पर ईमान लाना, नबी पर ईमान लाना, ये भी एक नेकी है। भलाई का कोई काम करना, ये नेकी है। तो नेकियों के वसीले से दुआ की जाए। जायज़ वसीले की तीसरी शक्ल ये है कि नेक और सालेह शख्स की दुआओं का वसीला। अब अंबिया से ज़्यादा नेक और सालेह कौन है? तो बनू इसराइल ने कहा कि फ़दउ लना रब्बक युख्रिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्द, आप अपने रब से हमारे लिए दुआ कर दीजिए। तो नेक और सालेह लोगों की दुआओं का वसीला, ये जायज़ वसीले की तीसरी शक्ल है। जैसा कि इससे पहली आयत की तफसीर में बताया गया था कि बारिश तलब करने के लिए एक शख्स ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, माल चौपाए और जो है खेतियां हिलाक हो गई, बर्बाद हो गई, दुआ कर दीजिए, हलकतिल अमवाल वल मवाशी या रसूल अल्लाह, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की और अल्लाह ने बारिश बरसाई। पूरी तफसील इससे पहली आयत की तफसीर में गुजर चुकी है। तो जायज़ वसीले की ये तीसरी शक्ल जो इस आयत में मौजूद है, लेकिन बाज़ अहले इल्म ने लिखा है कि अगर कोई शख्स अपनी तरफ से किसी को मुकरर कर ले कि इनकी सारी दुआएं कबूल होती हैं, इन्हीं से मांगा जाएगा, तो ये जायज़ नहीं है। किसी भी नेक और साले शख्स को अपनी तरफ से मुकरर करना कि ये जो मांग देंगे अल्लाह ताला दे देगा, ये दुरुस्त नहीं है। वो दुआ मांगेंगे, नेक और साले हैं, उनकी दुआओं का हम वसीला मांग रहे हैं, उनका वसीला नहीं तलब कर रहे हैं। किसी नेक और साले की दुआ का वसीला और नेक और साले शख्स के वसीले, दोनों में फ़र्क है। तो यहाँ दुआओं का वसीला तलब किया जाएगा, किसी शख्स या शख्सियत या ज़ात का वसीला नहीं तलब किया जाएगा। दुआ मांगने की बेहतरीन सूरत जो होती है कि बंदा अपने लिए दुआ मांगे, अपने लिए रो करके, गिड़गिड़ा करके दुआ मांगे,
اللہ تعالیٰ سننے والا ہے. حدیث میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندہ جب اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے تو خالی ہاتھ لوٹاتے ہوئے اللہ کو شرم آتی ہے, کیسے میں اس کو واپس لوٹا دوں. اور فرمائے کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, میرا بندہ جب آپ سے میرے بارے میں پوچھے تو میں تو بہت قریب ہوں بندے سے, بتا دیجیے. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ, جب میرا بندہ پکارتا ہے نا اس کی پکار کو سنتا ہوں. اس لیے بندوں کو چاہیے کہ مجھے پکارے, مجھ پر ایمان رکھے تاکہ وہ ہدایت پر رہیں. تو یہ دوسرا مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوا, نیک اور صالح شخص کی دعاؤں کا وسیلہ. تیسرا مسئلہ کہ بنو اسرائیل جانتے تھے کہ یہ چیزیں جو ہم طلب کر رہے ہیں, ککڑی, پیاز, ساگ اور ساری چیزیں, یہ ہمارے بس میں نہیں ہے, کہاں سے آئے گی. تو موسیٰ علیہ السلام سے کہا, تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کیا اور اللہ نے کہا ٹھیک ہے جاؤ کسی شہر میں تم کھیتی کرو. اور کھیتی انسان کرتا ہے تو ضروری نہیں کہ آپ نے کھیتی کیا تو غلہ اگ بھی جائے گا. فدع لنا ربک, یہاں بھی کہا کہ اپنے رب سے ہمارے لیے دعا کر دیجئے. کس چیز کی؟ یخرج لنا مما تنبت الارض, زمین سے جو چیزیں اگتی ہیں وہ ہمارے لیے اگائے, ککڑی ہے, ساگ ہے, دال ہے, مسور ہے, اور جو تفصیل گزر چکی ہے ابھی. تو کھیتی انسان کرتا ہے لیکن کھیتی میں بیج ڈال دیتا ہے اور اس کے بعد پیداوار, پھل, روزی یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. چوتھا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ رب اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے, الحمدللہ رب العالمین, اللہ کے 99 نام ہیں, ان میں ایک نام رب ہے. اور انہوں نے کیا کہا کہ فدع لنا ربک, ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کر دیجئے. تو رب اللہ کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے, بندے کو اس نام کے وسیلے سے دعا مانگنی چاہیے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں ذکر کیا, ایک شخص کا دور دراز کا سفر کر کے گرد و غبار میں پٹا ہوا مکہ پہنچتا ہے, کعبے کی دیواروں کو پکڑ کر کے لپٹ جاتا ہے اور کہتا ہے یا رب اے میرے رب اے میرے رب, اور اس کا کھانا حرام, پینا حرام, تو اس کی دعا کیسے قبول کی جائے گی. قرآن کے اندر ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھلائی عطا فرما اور جہنم کے عذاب سے بچا لے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. تو رب اللہ کے اسماء حسنہ میں سے ہے, اس نام کے وسیلے سے دعا مانگی جائے گی. پانچواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے, بنو اسرائیل کی گھٹیا سوچ, سطحی سوچ. جب کسی قوم کی سوچ گھٹیا ہوتی ہے, سطحی ہوتی ہے, تو اس کی ڈیمانڈ بھی سطحی ہوتی ہے. مولانا ابوالکلام آزاد کی طرف یہ قول منسوب ہے کہ وہ کہتے تھے کہ میں ہندوستان میں ایک زمانے سے ہوں, میرے تجربے کی روشنی میں دو چیزیں اس ملک سے جلدی ختم نہیں ہوں گی, ایک ہندو قوم کی گھٹیا سوچ اور دوسرے مسلمان قوم کی اپنے لیڈروں پر عدم اعتماد. اس لیے دیکھیں مسلمانوں میں لیڈرشپ نہیں ہے, اور غیر مسلموں کی گھٹیا سوچ. اب اس سے بڑی گھٹیا سوچ کیا ہوگی کہ اپنے ہاتھوں سے مٹی لیا, مورتی بنایا اور اس کو بھگوان کا درجہ دے کے اس کے آگے جھکنا, مانگنا. کوئی بھی قوم ہو, اس سے بڑی گھٹیا سوچ اس کی نہیں ہو سکتی. تو ہمیں اعلیٰ سوچ کا عادی بننا چاہیے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تربیت کی, فرمایا اذا سألتم اللہ فاسألوا الفردوس, جب تم اللہ سے مانگو تو اس سے جنت الفردوس مانگو, اس لیے کہ وہ جنت کا اعلیٰ طبقہ ہے. تو اللہ سے اعلیٰ اور بلند چیز مانگنی چاہیے. اس گھٹیا سوچ پہ رد بھی کیا, انکار بھی کیا موسیٰ علیہ السلام نے, کہا اتستبدلون الذی ہو ادنا بالذی ہو خیر, ایک اعلیٰ اور ہائی فائی چیز کے بدلے تم معمولی گھٹیا چیز مانگتے ہو. لیکن جس کے دماغ میں جو چیز بیٹھی رہے گی وہ اسی کو مانگے گا نا. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ نالی کا جو کیڑا ہے وہ جو اس کی جگہ ہے وہ کہیں بھی رہے گا, وہ اسی جگہ وہ پہنچنے کی کوشش کرے گا. اعلیٰ سوچ, اسلام اعلیٰ سوچ کا حکم دیتا ہے. مانگنا ہے تو رب سے جنت مانگو,
دنیا کی بھلائی مانگو، دل کو کشادہ رکھو، دروازے کو کشادہ رکھو، دسترخوان کو کشادہ رکھو، یہ اسلام کی تعلیم ہے۔ مسلمان کبھی تنگ دل تنگ نظر نہیں ہوتا ہے۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، کھانوں میں بعض کھانوں کی بعض پر فضیلت ہے۔ جیسے دو چار کھانے ہیں تو آپ نے کہا کہ بھائی یہ تو بڑا اچھا آئٹم ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوسرے آئٹم کو آپ برا کہہ رہے ہیں، اچھی چیز کو آپ بیان کر سکتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے کھانے میں عیب لگانا، لے جاؤ اس کو خراب ہے، ایسا ہے ویسا ہے، حدیث میں منع کیا گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب کھانا پیش کیا جاتا، پسند آتا کھا لیتے، نہیں پسند آتا واپس کر لیتے، کھانے میں عیب نہیں لگاتے تھے۔ دو چار قسم کے کھانے ہیں اور اس میں کوئی ایک کھانا بہت پسند آیا تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ آئٹم بہت اچھا بنا ہے، آپ نے اس کو پسند کیا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوسرے آئٹم خراب ہیں، یہ عیب لگانا نہیں ہوا۔ ساتواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جب انسان دسترخوان کی کوئی اچھی چیز، اچھی نعمت اٹھا لے، جیسے 10 آئٹم ہیں، کسی ایک کو چوائس کیا باقی کو نہیں، تو اس کو کچھ کہا نہیں جائے گا کہ بھائی اس کو کیوں نہیں لیتے، اس کو کیوں نہیں لیتے۔ اس کی اپنی پسند ہے، اس کی اپنی مرضی ہے۔ کھجوروں کا جب دور ہوتا تھا تو ساری کھجوریں ایک ہی کوالٹی کی نہیں ہوتی تھی نا، کھجوروں کی کوالٹی الگ الگ ہوتی تھی۔ آج بھی اجوا کی جو فضیلت آپ نے بیان کی، دنیا کی سینکڑوں کھجوریں کم و بیش 400-500 کھجوروں کی کوالٹی ہیں، جیسے آموں کی کوالٹی ہے، اجوا کے درجے کو کوئی کھجور نہیں پہنچ پائی۔ سکری وغیرہ کی جو ڈیمانڈ ہے، آج بھی اس مقام کی کوئی کھجور نہیں پہنچ پائی۔ تو کسی چیز کو بندہ اختیار کر لے، چوائس کر لے، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھانے پینے کی چیز پیش کی جاتی، جو پسند آتی اس کو چن لیتے تھے۔ پھر اللہ نے حکم بھی دیا ہے، اے رسولو ہم نے تمہیں جو پاکیزہ روزی دی اس میں سے کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، انسان کے پاس جب کوئی نعمت ہے اور کسی دوسری نعمت کی وہ تمنا کرتا ہے، تو اس نعمت کو جو موجود ہے اس کا شکریہ ادا کرے اور اللہ سے مزید نعمت مانگے۔ اس نعمت کو ٹھکرا کر، حقیر سمجھ کر کے کبھی مت کہے، جیسے کسی کے پاس بیٹیاں ہیں، اب کہے بیٹیاں بہت بری ہیں، یہ کیا مصیبت ہے، بوال ہے، اللہ مجھے بیٹا دے دے، تو یہ غلط چیز ہے۔ بیٹیوں پر شکریہ ادا کیجئے اور بیٹے طلب کیجئے۔ الانبیاء ابو البنات، عرب کے اندر جب کسی شاگرد کے پاس بیٹیاں 2-4-5 بیٹیاں ہو جاتی، اور آج بھی وہ اپنے شیخ سے کہتا ہے شیخ میرے پاس صرف بیٹیاں ہیں، تو عرب علماء کہتے ہیں گھبراؤ نہیں، زیادہ تر انبیاء بیٹیوں والے تھے۔ اگر بیٹیاں ناپسندیدہ ہوتی تو اللہ اپنے نبیوں اور رسولوں کو صرف بیٹیاں نہیں دیتا۔ بہت سارے واقعات آپ پائیں گے کہ بعض لوگ بیٹی پیدا ہونے کی وجہ سے بیوی کو طلاق دے دیتے ہیں۔ بمبئی کا ایک واقعہ ہے کہ ایک آدمی کے 4 بیٹیاں تھیں، اور اس کے بعد اس نے بیوی سے کہا کہ اگر اب کی بیٹی ہوئی تو تمہیں طلاق دے دوں گا، اور بیٹی ہو گئی، اور اس کے بعد اس نے بیوی کو طلاق تو نہیں دیا لیکن وہ اس بیٹی کو لے گیا کچرے کے ڈبے کے پاس چھوڑ دیا اس نے، اور پھر دیکھا کہ رات بھر وہاں تھی، کوئی واپس نہیں لایا اس کو۔ اردو ٹائم انقلاب میں تفصیل اس کی آئی تھی۔ دوسرے دن بھی رات کو چھوڑ دیا، کوئی نہیں لے گیا، پھر واپس اس کو لے آیا۔ اس کے بعد پھر بیٹے پیدا ہوئے، 2-3 بیٹے ہوئے۔ بیٹے بڑے ہوئے تو اپنی شادی کر کے چلے گئے، اپنے الگ الگ جگہوں پہ شفٹ ہو گئے۔ بیٹیاں ایک بعد دیگرے مرتی گئیں۔ یہ آخری بیٹی جس کو پھینک دیا تھا چوک پر اور گارڈن کے پاس، اس بیٹی نے اس کی بڑھاپے میں اس باپ کی پرورش کی، دیکھ ریکھ کی، خدمت کی، سیوا کیا۔ تو کون سی چیز کب انسان کے حق میں بہتر ہو بندہ نہیں جانتا۔ اللہ عطا کرتا ہے تو اللہ کے فیصلے سے راضی ہونا چاہیے۔ صرف بیٹیاں یا صرف بیٹے، کسی کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ اللہ سے طلب کیجئے کہ میرے رب مجھے بیٹا دے دے، بیٹی دے دے، دونوں دے دے، لیکن کسی نعمت کو ٹھکرا کر کے دوسری نعمت نہیں مانگنی چاہیے، کیونکہ دینے والا اللہ ہے۔ آپ نے ٹھکرایا تو ناشکری اور کفر ہے اور اللہ ناراض ہو جاتا ہے۔ تو اس آیت میں یہ بڑی پیاری تربیت کی گئی انسان کے لیے کہ انسان جب مانگے تو جو نعمت ہے اس کے استمرار اور باقی رہنے کے ساتھ مزید جس چیز کی چاہت ہے اس کی طلب کرے۔
اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. نواں مسئلہ, جب کوئی اللہ کی نعمت کو ٹھکرا کر کے, حقیر سمجھ کر کے دوسری چیز کے چکر میں پڑتا ہے, تو اب ایسی صورت میں نعمت کو ٹھکرانے کی جو سزا ملتی ہے ذلت اور مسکینی, کیونکہ اللہ ایسے لوگوں کو ذلیل کر دیتا ہے نعمتوں کو جو ٹھکراتا ہے. اسی لیے کھانے پینے کی چیزوں کو نہیں پھینکنا چاہیے, ناشکری نہیں کرنا چاہیے. فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ. باطل طریقے سے لوگوں کا مال کھانا, سود کھانا, یہ ظلم ہے. اور اس کے بعد پاکیزہ روزی کو حرام کر کے حلال میں پڑ جانا, یہ خود ایک مصیبت بندہ اپنے لیے تیار کرتا ہے. تو کبھی بھی بندہ اللہ کی نعمت کو نہ ٹھکرائے اور اپنی فقیری اور محتاجی کو اللہ کے آگے بیان کرتا رہے. کتنا بھی طاقتور انسان ہو, پوری دنیا اس کے ہاتھ میں ہو, وہ اللہ کے آگے فقیر اور محتاج ہے. دسواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے, کہ اللہ کا غضب اور پھٹکار نعمتوں کی ناشکری سے آتا ہے. فرمایا ایک جگہ نا کہ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر شکریہ ادا کرو گے تو نعمتیں بڑھا دوں گا, ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے. بنو اسرائیل نے ناشکری کی اور ان پر اللہ کا عذاب آیا. دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ قل هل انبئکم بشر من ذلک مثوبۃ عند اللہ من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. سورة مائدہ کی آیت نمبر 60 ہے کہ یہ لوگ جو اللہ کے ہاں سب سے برے لوگ تھے, جن پر اللہ کی لعنت اور غضب اترا, جنہیں اللہ نے بندر اور سور بنا دیا, یہ کون لوگ تھے؟ یہ وہی جو ناشکرے لوگ تھے, جو راستے سے بھٹک گئے تھے, اللہ کی نعمتوں کے ساتھ کفر کیا کرتے تھے. تو اللہ کے غضب کو حلال کرنے والی چیز ناشکری ہے. گیارہواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ انسان کبھی ظلم نہ کرے, نہ اپنے اوپر نہ بندوں کے اوپر کسی پر ظلم نہ کرے. اور اپنے اوپر ظلم نعمتوں کی ناشکری سے بندہ کرتا ہے. کتنے لوگ ہیں آپ دیکھیے کہ باپ دادے میں بڑی خوشحالی تھی, لیکن سنتے ہیں کہ نعمتوں کی ناشکری تھی. کسی نے دودھ کا برتن پیر سے مار دیا, کسی نے کھانے کی چیز کو پیر سے ٹھکرا کے پھینک دیا, یہ کیا لائے ہو؟ تو فوری طور سے نہیں, لیکن اللہ ناراض ہوتا ہے. کچھ لوگ کھانا کھانے بیٹھیں گے تو جو برتن رہے گا, پیالہ, دال, سالن, نہیں پسند ہے تو اٹھا کر پھینک دیتے ہیں. یہ نعمت کی ناشکری ہے اور ظلم ہے. اپنے اوپر بندہ ظلم کرتا ہے, بیوی بچوں پر ظلم نہیں کر رہا ہے, اس ظلم کا اثر اس کے اوپر آئے گا کہ وہ نعمت اللہ چھین لیتا ہے ٹھکرانے کی وجہ سے, اس معصیت اور سرکشی کی وجہ سے. بارہواں مسئلہ جو اس آیت سے, آیت نمبر 60 سے ثابت ہوتا ہے, کہ انسان اللہ کی حکمت کو اگر فوری نہ سمجھ پائے, خاموش رہے, اللہ کی حکمت کو سمجھے بغیر وہ ایمان لائے, عمل کرے, کام کرے, اللہ کے راز کو بندہ نہیں سمجھ پاتا ہے. بعض دفعہ دیر سے اس کے سامنے اس کی حکمت سامنے آتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ کسی مصیبت میں پھنس گئے تو اس سے بڑی مصیبت کو یاد کرو, کہ شاید کوئی بڑی مصیبت اللہ تعالیٰ ٹالنے والا ہو تم سے. حکمت کو بندہ فوراً نہ سمجھ پائے تو بھی اعتراض نہ کرے, بلکہ اللہ کے فیصلے سے راضی ہو. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. تیرہواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بنو اسرائیل اپنی سرکشی کی وجہ سے, وہ خود زیادتی اپنے اوپر کرتے تھے, اللہ کے بندوں پر بھی زیادتی کرتے تھے. اللہ کے بندوں میں سب سے نیک اور صالح کون لوگ ہیں؟ اللہ کے انبیاء. وہ نبیوں کو قتل کر دیتے تھے, ان کی باتوں کو ٹھکرا دیتے تھے, اللہ کی نعمتوں کے ساتھ کفر کرتے تھے. تو اب اتنا خطرناک جرم جب کریں گے تو اللہ کا غضب تو آئے گا ہر حال میں. ایک دو غلطی کی وجہ سے وہ ذلیل اور مغضوب علیہم نہیں ہوئے. غیر المغضوب علیہم میں انہی یہودیوں کا تو ذکر ہے
14वां मसला कि बनु इसराइल एक सरकश कौम थे और यहाँ तक कि अल्लाह पर और अल्लाह के नबियों पर भी वो तजावुज़ कर जाते, हमला बोल जाते। तरबियत दी गई इस उम्मत को कि अल्लाह के साथ कभी गुस्ताखी ना करो, नबी के साथ गुस्ताखी ना करो। ये ऐसी सज़ा, ऐसा जुर्म है जो अल्लाह कभी नहीं माफ़ करता है। तो इस आयत से, आयत नंबर 60 से चंद मसाइल हमें साबित हुए कि एज़ाज़, इनाम और इकराम की हमेशा क़द्र करनी चाहिए। नाशुक्री, नासब्री, इनकार नेमत, कुफ्र नेमत, ज़ुल्म, ज़ाति, ये चीज़ें ख़ुद इंसान की तबाही का एक पेश खेमा और सबब बन जाती हैं बाद में। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला बनु इसराइल के वाक़े और उनके अंजाम से हमें इबरत और नसीहत हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी की और सारे अंबिया से सच्ची मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अजमईन। नाज़रीन किराम, आप हमारे साथ जुड़े रहिए, इंशाअल्लाह अगले मजलिस में हम आपके सामने आयत नंबर 62 के साथ हाज़िर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।